نحمده عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، صدق الله العظيم. حاضرین محترم، یہ دنیا ایک امتحان گاہ ہے، دار العمل ہے. اللہ رب العزت نے اسے بنایا ہے انسان کو جانچنے کے لیے، پرکھنے کے لیے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا، جنت میں داخل کیا، وہاں کی بادشاہت عطا فرمائی، اور پھر ایک عمل کی وجہ سے اس جنت سے نکالا، دنیا میں بھیجا ایک خاص وقت کے لیے، اور ساتھ میں بتلا دیا کہ تمہارا اصل ٹھکانہ اور اصل رہائش تو جنت ہی ہے، اس لیے کہ جنت سے نکالے گئے ہو، لیکن دنیا میں تمہیں بھیجا جا رہا ہے. اب جو شخص اچھے عمل کرے گا، وہ عمل جو انسان کو جنت کے لائق بنا دیں، تو تم واپس اپنے ٹھکانے پر آ جاؤ گے. جہاں تک حضرت آدم علیہ السلام کا تعلق تھا، تو وہ روئے گڑ گڑائے اللہ تعالیٰ کی حضور، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی اس لغزش کو معاف فرما دیا. لیکن اولاد آدم کے لیے یہ طے کر دیا کہ اب وہ دنیا ہی میں رہیں گے جب تک اللہ کو منظور ہے، اور اچھے اور برے اعمال کی بنا پر جنت اور دوزخ کا فیصلہ کیا جائے گا. جس نے اچھے عمل کیے تو بالآخر وہ اپنے باپ کی میراث حاصل کر لے گا، نیک اولاد کو میراث ملا کرتی ہے. اور اولاد اگر بد ہو تو بعض اوقات باپ وہ دولت دوسروں کو دے دیتا ہے، اس نالائق بیٹے کو دولت نہیں دیتا، مال نہیں دیتا، اس لیے کہ وہ اس کے کہنے پر نہیں چلتا. اسی طریقے سے جو ابن آدم جنت والے عمل نہیں کرے گا اور دوزخ والے عمل کرے گا، تو دوزخ کا مستحق بن جائے گا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، ہم نے موت و حیات کو بھی تخلیق کیا ہے، اور کیوں کیا ہے؟ تاکہ تمہاری آزمائش ہو جائے، لیبلوکم، تمہیں آزمائے، ایکم احسن عملا، تم میں سے کون عمل اچھے کرنے والا ہے. بات یہ ہے کہ اگر اللہ رب العزت جنت کو انسانوں کے سامنے کر دیتے، اور جو کچھ جنت میں اللہ رب العزت نے انسانوں کے لیے رکھا ہے، وہ ساری آسائشیں انسان کی نظر میں آ جاتی اور انسان انہیں اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتا، اور اس کے بالمقابل دوزخ کو اللہ رب العزت رکھ دیتے، اور جو کچھ اس میں ہولناکیاں ہیں، اور جو کچھ اس میں خطرات ہیں، اور جو کچھ اہل جہنم کے لیے تیار کیا ہوا ہے، اگر وہ انسان کو اس کی آنکھ سے دکھا دیتے کہ یہ دوزخ ہے یہ جنت ہے، تو ایسی صورت میں امتحان نہ ہوتا. ہر آدمی کہتا کہ بھئی جنت میں جانا ہے، اس لیے کہ وہاں پر بڑی اچھی آسائشیں ہیں، آرام ہے، راحت ہے، اور دوزخ میں جانے کے لیے کوئی تیار نہ ہوتا. اور ہر شخص کہہ دیتا کہ بھئی ہم
اس آگ میں تو نہیں جا سکتے. اس لیے آزمائش صرف اسی صورت میں ہو سکتی تھی کہ جنت اور دوزخ دونوں کا وجود تو رہے, اور وجود ہے اپنی جگہ پر, لیکن ساتھ ساتھ ان پر ایک پردہ ڈال دیا. جنت پر بھی کچھ پردہ ڈال دیا, دوزخ پر بھی ایک پردہ ڈال دیا. اب جنت کا پردہ ان لوگوں کے لیے کھلے گا جو جنت میں جانے والے اعمال کریں گے, اور دوزخ میں وہ لوگ داخل ہوں گے کہ جو دوزخ والے عمل کریں گے. تو حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس کا حاصل اور خلاصہ یہ ہے کہ جنت کو اللہ رب العزت نے مکروہات سے چھپا دیا ہے, یعنی مکروہات اور ناپسندیدہ چیزوں کا اس پر پردہ ڈال دیا گیا ہے. کیا مطلب ہے؟ کہ وہ چیزیں اللہ رب العزت نے جنت کو چھپا دیا ہے ان چیزوں سے کہ آدمی ان کو ناپسند کرتا ہے. مثلا جنت میں جانے کے لیے خواہشات نفسانی کو قربان کرنا پڑتا ہے, تو مکروہات کا پردہ ڈال دیا ہے, یعنی لوگوں کی ناپسندیدہ چیزیں, نفس کی مخالفت, اس میں جنت چھپی ہوئی ہے. ہم جتنی نفس کی مخالفت کریں گے, اب مثلا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں صبح اٹھو نماز کے لیے, نفس کہتا سوتے رہو, مخالفت نفس ہے یہ. سخت سردی کے دن ہے, نفس کہتا ہے کہ کون ٹھنڈے ہاتھ پانی میں ہاتھ بھگوئے, اور کون وضو کرے, اور کون غسل کرے, اور اللہ رب العزت کا حکم یہ ہے کہ بھائی ٹھنڈا پانی ہو یا گرم پانی, وضو کرو اور نماز پڑھو. اب نماز پڑھنا, اس کے لیے پھر وضو کرنا, یہ سارے کے سارے مکروہات ہیں. ان مکروہات کا پردہ ڈال دیا تو نفس کی مخالفت میں جنت ہے. اب سوچ لو کہ جو بھی چیز نفس کو بری لگتی ہے, نفس کو بہت کام برے لگتے ہیں, گانا بجانا ہے, نفس کو مرغوب ہے. دوزخ کا پردہ اس طرح ڈال دیا کہ جو چیزیں پسندیدہ ہیں لوگوں کی نظر میں, اصل میں وہ جہنم کی طرف لے جانے والی, اور جو چیزیں مکروہ اور ناپسندیدہ ہیں وہ جنت کی طرف لے جانے والی. اب آدمی کا دل چاہتا ہے کہ بد نظری کرتا رہے, لیکن نفس کی مخالفت یہ ہے کہ نہ کرے. نفس تو چاہ رہا ہے نہ کروں, لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ نہ کرو. اب اگر آدمی نہیں کرے گا, مخالفت نفس کرے گا, جنت میں چلا جائے گا, پردہ اٹھا دیا جائے گا اس کے لیے. لیکن اگر اس نے مخالفت نفس نہ کی بلکہ رغبت دکھلائی, جہنم کا پردہ اٹھا دیا جائے گا, اس میں چلے جاؤ. تو آپ دیکھتے چلے جائیے, ایک ایک عمل کو اٹھائیے, ہر وہ عمل جو جس میں جو کراہیت ہے نفس کے لیے, دراصل اس میں جنت پوشیدہ ہے ہماری. اور یہی وجہ ہے کہ لوگ تو ظاہر کو دیکھتے ہیں, ہمارے یہاں باطن کو دیکھا ہی نہیں جاتا, لیکن اللہ رب العزت نے یہ چیزیں لوگوں کے لیے اس پر پردہ ڈال دیا ہے. قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا زین للناس حب الشہوات, اللہ تعالیٰ نے بعض چیزیں مزین کر دی ہیں, ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں پیدا ہو گئی. اب وہ کیا چیزیں ہیں؟ من النساء, عورتیں سب سے پہلی چیز, عورتوں کی محبت لوگوں کی خواہشات نفسانی میں سب سے پہلی چیز, اسی کی خاطر آدمی پھسلتا پٹڑی. اگر آج ساری عورتیں کہتے ہیں کہ بھئی جتنے مرد ہیں اگر داڑھی رکھیں گے تو ہم شادیاں کریں گے, ورنہ نہیں, سارے مرد رکھ لیں گے, ایک بھی نظر نہیں آئے گا بغیر داڑھی. تو زین للناس حب الشہوات من النساء, تو بہت سارے کام ہم کرتے خواہشات نفسانی پر ہیں, عورتوں کی خواہش پر کرتے ہیں. ان کو گاڑی چاہیے, ان کو جو ہے وہ بہت ساری چیزیں چاہیے, اس کے لیے پیسہ چاہیے. اب پیسہ کیسے حاصل ہو؟ 20-25 ہزار روپے محنت کر کے اس زمانے میں کوئی کما لے تو عیش عشرت نہیں کرا سکتا, نہ کافی ہے. عیش و عشرت کے لیے تو پھر لاکھوں روپے چاہیے. اب لاکھوں روپے ہر آدمی تو نہیں کما سکتا مہینے میں بھائی, اس کے لیے تو پھر جائز ناجائز چھوڑ کر ڈاکے ڈالنے پڑیں گے, چوریاں کرنی پڑیں گی, چاہے وہ لوگوں کی جیب پر ڈالیں ڈاکے, چاہے وہ کسی بھی طریقے سے. تو فرمایا حب الشہوات من النساء, سب سے پہلے عورت. والبنین, بیٹے, اولاد, یہاں بنین کہہ دیا لیکن اس میں بنات بھی داخل ہے خود بخود. بہت سارے مواقع پر اللہ تعالیٰ نے مذکر کا لفظ استعمال کیا ہے, لیکن مذکر کا لفظ استعمال کر کے تقریباً استعمال کیا اس کو, اور اس میں مؤنث بھی خود بخود داخل ہو جاتی ہے. مثلاً اکثر حکم آتا ہے یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, تو کیا مومن عورت اس میں داخل نہیں ہوتی؟ جب ایمان والے یعنی آمنو کا لفظ جو ہے یہ مذکر,
اے ایمان والو، ایمان والوں کا جب ذکر کرتے ہیں تو ایمان والیاں بھی داخل ہو جاتی ہیں اس میں خود بخود، الگ سے ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ خاتون نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا ذکر تو بہت ہی کم آتا ہے، جہاں دیکھو مردوں کا ذکر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر پوری آیت نازل فرما دی، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات. یہ ساری کی ساری پوری آیت نازل فرما دی ان کی تسلی کے لیے کہ اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما، جو اس صفات کے حامل ہوں گی ان کے لیے ہم نے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم رکھا ہوا ہے قیامت کے لیے. تو بہرحال مکروہات نفس، مکروہات نفس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیزیں نفس کو بری لگتی ہیں، لیکن جنت چھپی بھی ہماری اسی میں ہے. بہت ساری چیزیں ہمیں دنیا میں مکروہ لگتی ہیں، لیکن دنیاوی اعتبار سے مکروہ ہونے کے باوجود ہم ان کی طرف رغبت کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں ان کا فائدہ ہونا یقینی طور پہ نظر آتا ہے. علامہ بوسیری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس نفس کی مثال ایسی ہے جیسے دودھ پیتے بچے کی مثال. دودھ پیتا بچہ اپنی ماں کا دودھ چھوڑتا نہیں، اور فرمایا کہ تم اگر نہیں چھوڑاؤ گے تو 20 سال بھی گزر جائیں گے وہ دودھ پینا چھوڑے گا نہیں. ہماری ایک عزیزہ تھی، بلکہ ہیں اب بھی، تو انگوٹھا چوسنے کی عادت. شادی کو بھی 20 سال ہو گئے لیکن آج بھی انگوٹھا چوستی. تو جس کو جو عادت پڑ جائے وہ عادت چھوٹتی نہیں. تو دودھ پینے کی عادت بھی اگر ہے، میں نے بہت سو کو دیکھا یہ انگوٹھا پینا، اور بعض بچوں کی عادت ہوتی ہے بڑی مشکل سے چھڑائی جاتی ہے، کہ باقاعدہ وہ انگوٹا اس طرح پیتے ہیں کہ کوئی پتہ چلا کہ آٹا کچھ لگا لیا اس کو، آٹے ایک ہاتھ سے آٹے کو بھی یوں یوں کر رہے ہیں، اور وہ بعض روئی لگا دیتے ہیں یہاں پر. تو مختلف عادتیں ہوتی ہیں، تو اگر چھڑائی نہ جائے وہ عادت تو وہ پھر ہمیشہ رہتی. تو بہرحال فرمایا کہ یہ جو نفس ہے اس کی مثال ایسی ہے جیسے دودھ پیتا بچہ، خود سے کبھی دودھ پینا نہیں چھوڑے گا، وہ ماں باپ کو چھڑوانا پڑتا ہے، اور اس کے لیے محنت اور مشقت وہ برداشت کرتے ہیں. باپ بھی جاگتا ہے، ماں بھی جاگتی ہے، ماں زیادہ مشقت برداشت کرتی ہے بنسبت باپ کی، اسی لیے ماں کا حق بھی زیادہ رکھا ہے. ماں کا حق باپ سے کئی گنا زیادہ ہے، اور وجہ یہ ہے کہ ماں جو تکلیفیں برداشت کرتی ہیں باپ اس کا عشر عشیر بھی نہیں برداشت کرتا. زمانہ حمل کی تکلیفیں اور وجہ حمل کے بعد کی تکلیفیں، اس کے بعد پھر 2-2.5 سال دودھ پلانے کی تکلیفیں، اور اس کے بعد بھی سمجھ لیجئے کہ ایک عرصے تک ماں کو ایک مشقت اور محنت اور تکلیف کی بھٹی سے گزرنا پڑتا ہے. بچے ایسے ہی نہیں پل جاتے. کاش کہ ہم اپنی ماؤں کی قدر کریں. تو بہرحال اس دودھ پیتے بچے کی مثال کے فرمایا کہ جب اس کو دودھ چھڑایا جاتا ہے، تو اگر ماں باپ یہ سوچیں کہ دودھ چھڑانے میں بچہ روتا ہے، بڑی تکلیف ہے اس کو، ساری ساری رات جو ہے وہ روتا رہتا ہے، اور اس کی تکلیف کو دیکھتے ہوئے ماں باپ دودھ نہ چھڑایا کریں، تو بھائی بتاؤ کہ ساری زندگی دودھ چھوڑے گا؟ ہرگز نہیں چھوڑے. تو تکلیف کے بعد چونکہ راحت ہے، اس لیے اس کو دودھ چھڑاتے ہیں، اس تکلیف کو جان بوجھ کر برداشت کرتے ہیں، کیونکہ انہیں نظر آ رہا ہے کہ اگر ہم نے نہیں چھڑایا تو ہمیں مشقت میں رہیں گے، ہمیشہ پریشانی میں رہیں گے. اور آج 2-4 دن 6 دن اس کے لیے تکلیف برداشت کر لو تو بعد کی راحتیں پھر ہمارا راستہ دیکھ رہی ہیں. اسی طریقے سے یہ نفس ہے بھائی، نفس جو ہے اس کو گناہوں کی عادت پڑی ہوئی ہے، گناہوں کا دودھ پی کے جلد پلتا ہے یہ. اگر ہم نے اس کو اس دودھ سے اس کی عادت نہ چھوڑائی، گناہوں کا جو دودھ ہے اس سے، تو پھر یہ دودھ پیتا رہے گا، کبھی گناہ چھوڑنے پر تیار نفس نہیں ہوتا. اس کے لیے مشقت کرنی پڑتی ہے، تکلیف اٹھانی پڑتی ہے، اپنی خواہشات کو کچلنا پڑتا ہے، اپنی آرزوؤں کا خون کرنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ اتنی آسانی سے نہیں مل جاتے، اللہ تعالیٰ کو پانے کے لیے کچھ مشقت برداشت کرنی پڑتی ہے. اس کے بغیر اللہ رب العزت نہیں ملتے. گناہوں کے تقاضے تو ہر دل میں ہوتے ہیں، کون ہے جس کے دل میں گناہوں کے تقاضے پیدا نہ ہوں؟ ہم سب کے دلوں میں تقاضے پیدا ہوتے ہیں. بہت گو ولولے دل کے ہمیں مجبور کرتے ہیں، تیری خاطر گلے کا گھوٹنا منظور کرتے ہیں.
تو دل میں تقاضے تو سبھی کے ہوتے ہیں، لیکن ان تقاضوں کو آدمی اگر دبا لے، کچھ وقت کے لیے محنت اور مشقت برداشت کر لے، تو پھر دیکھیے اللہ رب العزت اس کے لیے دروازے کھول دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا والذین جاہدوا فینا، جو ہمارے لیے محنت و مشقت کرتے ہیں، جو ہمارے لیے تکلیفیں اٹھاتے ہیں، جو ہمارے راستے میں مجاہدے برداشت کرتے ہیں، والذین جاہدوا فینا، ہمارے بارے میں جو آدمی تکلیف اٹھاتا ہے، مجاہدے کرتا ہے، لنہدینہم سبلنا، تو ہم ہدایت کے راستے اس کو عطا فرماتے ہیں. لنہدینہم ہدایت، میں نے کل ہی درس کے اندر ہدایت کی تین تفسیریں بیان کی تھیں ہدایت کے. تو ایک ہدایت کا طریقہ یہ، ہدایت کا مطلب ہدایت دینا، ہدایت راستہ بتا دینا. ایک تو یہ ہوتا ہے یہیں سے بتا دیا آدمی نے کہ اس گلی سے مڑ جاؤ، الٹے ہاتھ پہ چلے جانا، پھر سیدھے پہ چلے جانا، پھر فلاں صاحب کا مکان آ جائے گا. اور ایک یہ ہے کہ ہاتھ پکڑ کر لے جا کے دروازے پہ کھڑا کر دو. تو یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے لنہدینہم سبلنا، ہاتھ پکڑ کر اپنا راستہ بتلا دیں گے کہ آ جاؤ، یہ ہمارا راستہ ہے. لیکن آدمی کو مشقت برداشت تو کرے، تھوڑی سی تکلیف تو اٹھائے. اللہ کے بندو، ماں کے لیے آخر کیوں مشقت وہ کیوں برداشت کر رہی؟ بچہ رات کو پیشاب کر دیتا ہے، گیلا بستر ہو جاتا ہے، سخت سردی کی راتیں ماں اپنے آرام کو چھوڑ دیتی ہے، راحت کو چھوڑ دیتی ہے، اس سخت سردی کے اندر اس بچے کو لے جاتی ہے، دھلاتی ہے، اور پھر اس کے کپڑے تبدیل کرتی ہے، اسی طرح سے اس کے لیے جو نیچے گدا ہے وہ تبدیل کرتی ہے. یہ سارا کام، آج کل تو عیش و آرام کا زمانہ ہے، ورنہ بعض اوقات تو ایک ہی گدے ہوتا تھا تو ماں خود گیلے میں سو جاتی تھی، اپنے بچے کو سوکھے میں سلاتی تھی. تو سخت سردی کے اندر خود گیلے میں سو جانا پسند کرتی تھی، لیکن بچے کو تکلیف نہ پہنچے. یہ تکلیف کیوں برداشت کرتی ہو؟ کس کے لیے برداشت کرتی؟ تاکہ بچہ بیمار نہ ہو جائے، بچے کو پریشانی نہ ہو. وہ کسی عورت نے کہا کہ جی میرے بچے نہیں ہوتے، بیچاری نے علاج بھی بہت کرایا، اس کے بعد تعویذ بھی بہت لیے، بہت سارے لوگوں کے پاس گئی، مشقتیں برداشت کی. ایک عورت نے کہا تیرا دماغ خراب ہے، ارے بچے ولادت کی اور بچے کی خواہش رکھتی ہے، اس میں بڑی تکلیفیں، شروع سے آخر تک تکلیفیں برداشت کرنی پڑیں گی. تو اس نے کہا کہ میرے اگر بچہ ہو تو میں ہزاروں جاڑوں کی راتیں قربان کر دوں اس پر. وجہ کیا ہے؟ کہ اس کو بچے کی نعمت کا اندازہ تھا. تو جس کو نعمت کی قدر ہوتی ہے، اس کی خاطر تکلیفیں بھی پھر ایسی برداشت کرنی پڑتی ہیں. ہمیں جنت کی قدر نہیں، ہم طلبگار نہیں ہیں صحیح، اپنے رب کی اور اپنے اللہ کی ہمیں قدر نہیں. اگر اس کی ہمیں قدر ہوتی تو ہم اپنے اللہ کے لیے پھر تکلیفیں برداشت کرتے، مشقتیں اٹھا لیتے، تکلیفیں برداشت کر لیتے، لیکن اللہ کو کبھی ناراض نہ کرتے. کیونکہ گناہوں میں تو اللہ ناراض ہوتا ہے، اس کی نافرمانی ہوتی ہے، اللہ کا حکم ٹوٹتا ہے. پھر عزیز بھائی، جو جب تک ہم مشقت برداشت نہیں کریں گے، تکلیفیں نہیں اٹھائیں گے، اللہ تعالیٰ کے راستے کا غم نہیں اٹھائیں گے، اس وقت تک اللہ رب العزت ہمیں ملتے نہیں. یہ الگ بات ہے کہ اپنی مہربانی سے وہ ہمیں تباہ بھی نہیں کرتا، برباد بھی نہیں کرتا. مخلوق تو ساری کی ساری اسی کی ہے، چاہے وہ کلمہ گو ہو یا وہ کلمہ نہ پڑتی ہو، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ جب بادل برساتا ہے تو گنگا رام کی کھیت میں بھی برساتا ہے، اور اسلام الدین کی کھیت میں بھی برساتا ہے. وہ رب تو ایسا ہے. دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے کسی کے لیے امتیاز نہیں قائم کیے، البتہ وہ اتنا تقاضا ضرور کرتا ہے کہ جو میرے چاہنے والے ہیں، میرے نام کی مالا جپتے ہیں، میرے نام کا کلمہ پڑھتے ہیں، کم از کم انہیں تو حیا کرنی چاہیے. دوسرے لوگ جو چاہے کریں، بے حیا باشو ہرچے خواہی کن، بے حیا ہو جائے آدمی اور جو چاہے اس کا دل چاہے کرے، لیکن جنہوں نے اپنے گلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا توغ ڈالا ہے، کیا وہ اور کافر ایک جیسے ہیں؟ بتائیے. یعنی جو کافر کرتا رہے اور جو ہم کرتے رہے، دونوں ایک ہی بات، ایک ہی پلڑے میں. دین و اسلام کا تقاضا اور ہے، کفر کا تقاضا کچھ اور ہے. ہم کس کے تقاضے پر عمل کریں گے؟ ہمارے راستوں میں اگر تکلیفیں آتی ہیں تو اس کو برداشت تو کرنا پڑے گا. تو میرے عزیز بھائی، جو بس بات ساری یہ ہے کہ جب تک ہم اللہ کے لیے مشقت برداشت نہیں کریں گے، اس وقت تک اللہ تعالیٰ ہمیں ملتے نہیں. کیونکہ جتنی بڑی نعمت ہمیں ملنے والی ہے، اس کے لیے تکلیف بھی اتنی بڑی اٹھانی پڑتی ہے.
دیکھیے ایک مہینے کی مشقت برداشت کرتا ہے آدمی ملازم، کہیں اگر ملازم ہو تو ڈیوٹیاں بعض اوقات شفٹوں میں ہوتی ہیں، کبھی صبح کی ڈیوٹی ہے، کبھی دوپہر کی ڈیوٹی ہے، کبھی رات کی ڈیوٹی ہے، رات میں جا رہا ہے بےچارا اور صبح آ رہا ہے، شام میں ایسے وقت میں جاتا ہے کہ بچے سو جاتے ہیں، صبح آتا ہے تو آ کے سو جاتا ہے، بچے اس وقت اٹھتے ہیں لیکن یہ سو جاتا ہے، تو یہ تکلیفیں برداشت کرتا ہے. اگر کوئی آدمی کہے کہ بھائی بڑی مشقت ہو رہی تمہیں، لاؤ تم سے ہی نوکری چھوڑوا دوں، کیوں بھائی برداشت کرے گا وہ آدمی؟ کہے گا تیرا دماغ خراب تو نہیں ہے، اس مشقت میں مجھے راحت ہے بھائی، ایک مہینے میں مشقت اٹھاتا ہوں لیکن مہینے کے بعد مجھے 5-10 ہزار روپے جو ملتے ہیں اس سے میری گاڑی چل رہی ہے، بڑی مشکل سے تو نوکری ملی اور تو کہہ رہا میں چھڑوا دوں. کبھی چھوڑنے کو تیار ہوگا؟ حالانکہ وہ مشقت اس سے چھڑوانا چاہ رہا ہے کہ بھائی بےچارہ رات بھر اس کی نیندیں خراب ہوتی ہیں، جا کے کہیں جو مشینیں چلانی پڑتی ہیں، کہیں کچھ کام کرنا پڑتا ہے، کہیں کچھ کرنا پڑتا ہے، بہت سے لوگوں کی ڈیوٹیاں تو بڑی حساس ہوتی ہیں، ایک لمحے کو سو نہیں سکتے. لیکن وہ اپنی چونکہ اسے اس نعمت کی قدر ہے جو ایک مہینے کے بعد اس کو ملنے والی ہے، اس لیے وہ اس کی مشقت برداشت کرتا ہے. تو 5-10 ہزار روپے کے لیے سارے مہینے جاگ لیتے ہو بھائی؟ اللہ رب العزت کے 2-4 رکعتیں جاگ کر ہم سے نہیں پڑی جاتی؟ اور اللہ تعالیٰ تو یہ بھی نہیں کہتے کہ ساری رات جاگو، جب تم نماز کے لیے اٹھو آدھے گھنٹے پہلے اٹھ جاؤ، اٹھ کے یا 15-20 منٹ پہلے اٹھ جاؤ صبح صادق سے، اٹھ کر وضو کر کے 2-4 رکعت اللہ کے حضور پڑھ لو، گڑ گڑا کر کچھ مانگ لو. یاد رکھیے کہ جو کچھ جس کو ملا ہے وہ رات کے جاگنے سے ہی ملا ہے. راتوں کی مشقت برداشت کرنے سے اپنی نیند تھوڑی سی کھو دو لیکن اس میں اللہ کو پالو. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے قریب ہوتے ہیں. تو سائی سائی رات ہم جاگ کر مشقت برداشت کرتے ہیں صرف چند روپوں کی خاطر. اللہ تعالیٰ کی نعمت جو سب سے بڑی نعمت ہے، جس کا ذکر اللہ نے اس آیت میں کیا جو میں نے ابھی ادھوری چھوڑ دی، زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین، بیٹے ان کی محبت بھی، اولاد کی محبت اللہ نے رکھی. آدمی عورت کی خاطر، اولاد کی خاطر ساری مشقتیں برداشت کرتا ہے، بعض اوقات حلال حرام کی تمیز بھی کھو دیتا ہے، اولاد کے مستقبل کے لیے، بچوں کے مستقبل کے لیے کہتا ہے صاحب کچھ کرنا ہی پڑے گا مجھے. آگے فرمایا والقناطیر المقنطرہ من الذهب والفضہ، سونے چاندی کے ڈھیر، اس کی محبت بھی بڑے لوگوں کے دل میں ہے. سونے چاندی کو کون نہ پسند کرتا ہے؟ ہر آدمی اس سے محبت کرتا ہے. من الذهب والفضہ والخیل المسومہ، گھوڑے، جن لوگوں کو گھوڑوں کا شوق ہے اور جو ان سے محبت رکھتے ہیں تو بلا شبہ ان کے لیے دنیا کی سب سے قیمتی متاع جو ہے وہ گھوڑے. اور خاص کر جس زمانے میں یہ آیت نازل ہوئی وہ زمانہ تو چونکہ گھوڑے ہی محبوب ترین جانور تھے، سواری کے اعتبار سے، جنگوں میں استعمال ہونے کے لیے، اور پھر انسان اظہار امارت، آج بھی اگر کسی کے پاس گھوڑے ہوں، استبل خانہ ہو اس کا، تو اس کے لیے بڑے فخر کی بات ہوتی. گھوڑے کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑی شان رکھی، بڑا وقار ہے اس جانور میں. تو بعض لوگ جو گھوڑوں سے محبت رکھتے ہیں آج بھی ان کے گھوڑے ایسے ہیں کہ جب گھوڑا چلتا ہے تو زمین تھرا جاتی. والخیل المسومہ والانعام، چوپائے، جن لوگوں کو بھینسوں سے محبت، گایوں سے محبت، ریوڑ کے ریوڑ ہیں، ہزار ہزار، 2-2 ہزار کے ان کے ریوڑ ہیں، اسی طرح گائے بکریاں سب اس میں آ جاتی ہیں. والانعام، تو بعض لوگ چوپایوں سے محبت کرتے ہیں، ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دی گئی. ایک صحابی تھے مدینے میں رہتے تھے، ان کے پاس کچھ بکریاں تھیں، آپ سسم کے پاس آئے اور کہا کہ آپ برکت کی دعا فرما دیجیے. آپ نے فرمایا کہ جو تمہارے پاس، بلکہ فرمایا کہ دعا کہی ہے کہ میرے پاس زیادہ ہو جائیں اور ہو جائیں. تو آپ نے فرمایا کہ جو تیرے پاس ہیں بس اس پر قناعت اختیار کر. تو اس نے بار بار یہ کہا کہ نہیں، آپ میرے لیے دعا کر دیجیے. دعا کر دی آپ نے کہ اللہ میاں اسے اس میں اضافہ فرما دے. چنانچہ اس کی بکریوں میں اضافہ ہونا شروع ہوا، تو اس کے لیے جو گھر تھا وہ تنگ ہو گیا، تو مدینے کو چھوڑ کے اس نے مدینے کے جو حوالی قرب و جوار میں جگہ تھی وہاں ہی جگہ لے لی. لیکن وہاں پر بھی اضافہ ہوتا چلا گیا، اتنا اضافہ ہوا کہ وہ جگہ بھی اس کے لیے چھوٹی پڑ گئی. اب اس نے مدینے سے باہر دور جا کر ایک جگہ زمین کا خطہ حاصل کیا اور وہاں جا کے پڑ گیا.
تو پہلے روز پانچوں نمازیں پڑھتا تھا، پھر جمعہ جمعہ آنے لگا، اس کے بعد جمعہ سے بھی چلا گیا. سالبہ نام تھا غالباً. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، لوگوں سے، کہ بھائی سالبہ کہاں گیا؟ تو بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے پاس بکریاں بے انتہا ہو گئیں، جانور بہت ہو گئے، لہذا وہ مدینے کو چھوڑ کر اب باہر چلا گیا کہیں، اور اس کے لیے آنا مشکل. آپ کی زبان سے نکلا، یا وہی سالبہ، ہائے ہلاکت سالبہ کی. چونکہ محبت بہت زیادہ ہو گئی، وہ محبت جو الجھا دے، اللہ سے غافل کر دے، دین سے غافل کر دے، وہ محبت مطلوب نہیں ہے، یاد رکھیے. ورنہ مال دولت کی محبت جائز محبت ممنوع نہیں ہے. لوگ تفریق نہیں کرتے اور بس دیکھ ہم دیکھ ہی الزام لگا دیتے ہیں کہ صاحب یہ تو ہمیں جو ایک فقیر بنانا چاہتے ہیں، کنگلہ کرنا چاہتے ہیں. یہ جہالت کی بات ہے. جب آدمی یہ کہتا ہے کہ مال دولت کی محبت مطلوب نہیں ہے، اس سے وہ درجہ مراد ہوتا ہے کہ جس سے اللہ، جو اللہ اور رسول سے غافل کر دے. اور اگر مال دولت سے آدمی کام لے رہا ہے اور اللہ اور رسول سے وہ غافل نہیں کر رہی، تو وہ دولت مطلوب اور محمود ہے، کوئی حرج نہیں اس دولت میں. اور کوئی ذی علم آدمی کیسے آدمی وہ کہہ سکتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے وراثت کے احکام جاری کیے. وراثت کے احکام کیا کنگلوں پہ جاری ہوتے؟ جن کے پاس پھوٹی کوڑی نہیں ہے، کیا وہ وراثت ان کی جاری ہوگی؟ وراثت تو اسی وقت منتقل ہوتی جب کسی کے پاس مال ہو، زمینیں ہو. زکات کے احکام ہیں، کیوں ہیں؟ زکات تو تب دے گا جب مال ہو. اسی طریقے سے حج ہے، حج کس پہ فرض ہے؟ جس کے پاس مال ہو. جب حج ہے، زکات ہے، میراث ہے، تو یہ ہوتی ہی تب ہے جب مال و دولت انسان کے پاس. اگر مال و دولت نہ ہو تو نہ حج فرض ہے، نہ زکات فرض ہے، نہ اس کے اوپر میراث کیا احکام جاری ہوں گے. تو اس لیے فقیر بنانا مقصود نہیں ہے، خوب سمجھ لیں. لیکن ایسی محبت کہ جو رفتہ رفتہ انسان کو اللہ سے دور کر دے، اس کے رسول سے دور کر دے، دین سے دور کر دے، اور پھر انسان ڈوب جائے اس دولت کی محبت میں، وہ مذموم ہے، قابل مذمت. تو اسی کو یہاں پہ دیکھیے، یہاں پر کس طرح کی محبت تھی کہ نمازوں سے بھی گیا. اور پھر ہوا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قاصد بھیجا زکات وصول کرنے کے لیے، اور قاصدوں کے خاص احکام ہوتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، کیسا مال لینا ہے، کس سے لینا ہے، کیا لینا ہے. چنانچہ جب وصول کرنے والا اس کے پاس پہنچا اور اس کو کہا کہ میں قاصد ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور تمہیں اللہ تعالیٰ نے یہ بکریاں اور یہ جانور ریوڑ اتنا بڑا دیا ہے، تو اس میں جو زکات تم پر فرض ہوتی ہے وہ ادا کرو. تو اس نے کہا کہ یہ تو ایک ٹیکس ہے، یہ تو زیادتی ہے، میں نے ہی سارا مال یہ محنت کیا اور یہ سب کچھ کر کے آج میرے پاس اتنا مال ہو گیا، خیر تم آگے چلے جاؤ، واپسی میں آؤ تو پھر میں تمہیں دوں گا یا سوچوں گا. وہ چلے گئے، اور جہاں جہاں انہوں نے جانا تھا جانے کے بعد جب واپس آئے تو پھر انہوں نے یہی کہا، آ کے کہا کہ ہاں بھائی تم نے سوچ لیا تو دو. تو پھر کہا کہ یہ تو بڑی زیادتی ہے، یہ تو ٹیکس ہے، اور انکار کر دیا ایک طرح سے، کہا کہ اچھا میں خود آؤں گا. تو بہرحال حضور کے قاصد کو انہوں نے کچھ نہیں دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا، وہی حسالبہ، ہائے سالبہ کی ہلاکت. جب اس کے عزیز رشتے داروں نے یہ بات سنی تو جا کر ان کو کہا کہ تیرے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا، اب لے کے کچھ وہ جانور آیا، آپ نے انکار کر دیا کہ نہیں، اب تم سے وصول نہیں کرنا، جاؤ چلے جاؤ. کتنی بڑی، دیکھیے، دولت کی محبت میں، یہ انعام کی محبت میں، ان چوپایوں کی محبت میں اس نے اللہ کے رسول کے حکم کو توڑ دیا، اور نتیجتاً رسول کے دل سے بھی نکل گیا. اللہم احفظنا من، اللہم اعزنا من، اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. ایسی مال و دولت کس کام کی گئی جس سے اللہ اور رسول محبت نہ کرے. چنانچہ یہ شخص بعد میں زندہ رہا، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے، اس سے آپ نے زکات وصول نہیں کی. پھر سیدنا صدیق اکبر کے زمانے میں یہ شخص آیا اور کہا کہ اب لے لو، کہا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں لی تو ہم بھی نہیں لیں گے. پھر سیدنا عمر فاروق کے زمانے میں انہوں نے بھی نہیں لی، یہاں تک کہ اسی طریقے سے دنیا سے رخصت ہوا. بہرحال میرا مقصد یہاں پر یہ بیان اتفاقاً یہ واقعہ انعام کی صورت میں آ گیا کہ انعام سے مراد جانوروں اور ریوڑ ہے جس سے لوگ محبت رکھتے ہیں. ہمارے پاس چونکہ ہمیں اور طرح کے مال سے محبت ہے، بعض لوگ اس کو مالی کہتے ہیں،
سندھ کے اندر مال کہلاتا ہے، یہ ریوڑ وغیرہ ہے اس کو مال کہتے ہیں کہ بھائی ہمارا مال گیا ہوا ہے، ہمارا مال چرنے گیا ہوا، تو مال سے مراد ان کے یہ ڈھور ڈنگر ہوتے ہیں سارے کے سارے. تو فرمائے کہ ول انعام، اور آگے فرمائے ول حرس، کھیتیوں کی محبت، زمین کی محبت. بعض لوگ آپ کو پتا زن زرت زمین، تین چیزیں تو مشہور ہیں ہماری زبان میں بھی، زن عورت، زر سونا، زمین سب جانتے ہیں، انہی پر قتل ہوتے ہیں. کھیتی کو پانی نہیں لگ رہا، کسی نے جو ہے بیچ میں سے چوری کر لی پانی کی، قتل ہو جاتے ہیں. زمین کا تھوڑا سا حصہ کسی نے دبا لیا، قتل ہو جاتے ہیں. سارے معاملات دنیا کی انتہائی محبت کے نتیجے میں وقوع پذیر ہوتے ہیں. تو بہرحال آپ نے فرمایا، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ سب چیزیں ایسی ہیں جن کی لوگوں کے دلوں میں محبت مزین کر دی گئی ہے، لوگ ان چیزوں سے بے انتہا محبت کر دی. لیکن فرمایا ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ دنیا کی زندگی کا سامان ہے جو ہم نے بھی گنوایا. واللہ عندہ حسن المآب، اللہ کے پاس ہے بہت بہترین چیز، اللہ کے پاس اس سے بہت اچھی ہیں، یعنی یہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی. عورتیں ہیں تو یہاں کی عورتوں سے زیادہ خوبصورت. حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی حور تھوک دے سمندر میں تو سارا سمندر میٹھا اور شیریں ہو جائے. اپنی انگلی ناخون تھوڑا سا اگر نکال دے، سورج کی روشنی مان پڑ جائے. اندازہ لگائیے اللہ تعالیٰ نے کیا حسن و جمال عطا فرمایا ہے. لیکن چونکہ ہمیں ان نعمتوں کی قدر نہیں، وہ نعمتوں کی قدر تو دور ہے، یقین بھی ہو تو بڑی بات، اس کے لیے پھر آدمی محنت کرتا ہے. ارے بھائی فرحات کے لیے، مجنو کے لیے نہر کھودنا کیوں آسان تھا؟ لیلا کی قدر کرتا تھا، لیلا سے اسے محبت تھی، اس کی محبت میں. تو کیا اپنے مولا کی محبت لیلا سے بھی کم ہونی چاہیے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ کی محبت کیا لیلاؤں سے کم ہونی چاہیے؟ ارے وہ تو خالق لیلا ہے، اللہ تعالیٰ تو لیلاؤں کو پیدا کرنے والا ہے، تو خود وہ مولا کتنا خوبصورت ہوگا اس کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا. لیکن اب اس بات کو وہی سمجھے گا جب مر جائے گا تبھی یقین آئے گا، لیکن اس وقت کوئی فائدہ نہیں. یہ تو پہلے پہلے کی بات ہے بھائی، ورنہ بعد میں ساری چیزیں سامنے آئی جائیں گی. بہرحال فرمایا کہ واللہ عندہ حسن المآب، اور آگے پھر مزید فرمایا قل اؤنبئکم بخیر من ذلک، کیا میں تمہیں خبر دے دوں اس سے بہتر چیز کی؟ للذین اتقوا، ان لوگوں کے لیے جو متقی ہیں. تقوی شرط ہے اصل چیز، تقوی بہت بڑی دولت ہے. تقوی کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اپنے دامن کو بچا کر گناہوں سے اس زندگی سے گزر جائے. ایک صحابی نے دوسرے سے پوچھا کہ بھائی تقوی کسے کہتے ہیں؟ کہا کہ تم کبھی ایسی جگہ سے گزرے ہو جہاں پر کانٹے بہت ہوں؟ کہا کہ ہاں. تو کہا کیسے گزرے؟ کہا اپنے کپڑوں کو دامن کو بچا کر لپیٹ کر اچھی طرح سے، اور اس طرح گزر گیا کہ دامن نہ الجھے ان سے. کہا کہ بس یہی تقوی ہے، اس دنیا کے اندر جو گناہوں کے کانٹے ہیں ان سے اپنے دامن کو بچا کر اور نکل جاؤ، یہ تقوی ہے. ورنہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے جب تک خوش کرتے رہو گے لوگ کبھی خوش نہیں ہوتے، یاد رکھو. میں بار بار یہ بات عرض کر دیتا ہوں کہ اپنے تکہ بوٹی کر کے بھی اگر بدن کے کھلا دو گے تو کسی نے کہنا نمک کم ہے، کسی نے کہنا مرچ کم ہے، کوئی یہ نہیں دیکھے گا کہ آپ نے جو ہے وہ اپنے جسم کے ٹکڑے اور بوٹیاں بنا کر ان کو کھلا دی ہیں، لوگ تو پھر بھی اعتراض کریں گے. اس لیے لوگوں کے اعتراض کی پرواہ مت کرو. یک درگیر محکم بگیر، ایک کو پکڑ لو اور مضبوطی سے پکڑ لو، اور وہ ہے اللہ کی ذات. اللہ کی محبت دل میں آ جائے پھر کسی کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے. یہ مطلب نہیں کہ آدمی بد اخلاق بن جائے، نہیں، اللہ تعالیٰ سے بلکہ یہ دعا کرتے رہنا چاہیے اور اس کی کوشش بھی کہ اللہ تورے ہمیں اپنی محبت عطا فرما دی، ہمارے گھر والوں کو بھی اپنی محبت عطا فرما دی. ہم اکیلے تو نہیں چاہتے کہ ہم اکیلے جنت میں جائیں، ہمارے بچے نہ جائیں. سب کے لیے ہے، ان کے لیے بھی فکر کرنی چاہیے، اور ان کی فکر یہ ہے کہ ان کو جس طرح بھی ہو نیکی کے راستے پہ آدمی ڈالے، ڈھیل نہ کرے ان کی تربیت میں، ان کو اپنے ساتھ لے کے چلے. تو بہرحال فرمایا قل اؤنبئکم بذالک، قل اؤنبئکم بخیر من ذالکم للذین اتقوا عند ربهم جنات تجری من تحت الانہار، اللہ کے پاس ہے کیا ہے؟ جنات ہیں، باغات ہیں. من تحت الانہار، اس کے نیچے نہریں بہتی ہیں.
اور ورضوان من اللہ اکبر، وازواج مطہرہ اور اس میں پاکیزہ بیویاں ہیں، ورضوان من اللہ اکبر، اور سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ کی رضا ہے، اللہ تعالیٰ راضی ہو جائیں گے، اس سے بڑی تو کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ تو بہرحال یہ ساری آیات قرآن مجید اٹھا کر دیکھیے، پڑھیے، تو پھر آدمی کو سمجھ میں آتا ہے کہ قرآن مجید ہم سے تقاضے کیا کرتا ہے۔ خالدین فیہا وازواج مطہرات ورضوان من اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کی رضا جو سب سے بڑی چیز ہے، یہ سب چیزیں حاصل ہوں گی۔ بہرحال اللہ رب العزت نے جنت کو چھپا دیا ہے مکروہات میں، ہم جو کام کرنا چاہتے ہیں نیکیوں کے، وہ ہمارا نفس اس کی مخالفت کرتا ہے، لیکن اس مخالفت نفس میں اصل میں جنت تک پہنچنا ہے، وہ پہنچنے کا راستہ ہے۔ جیسے جیسے نفس کی مخالفت کریں گے جنت کے پردے ہمارے لیے اٹھتے چلے جائیں گے، اور دوزخ کا معاملہ واضح ہے بالکل اس کے برعکس ہے۔ مرغوبات جتنی بھی ہیں دنیا کی، گانا بجانا، حسن و جمال، شراب و شباب اور اسی طریقے سے دیگر، بغیر سوچے سمجھے آگے بڑھنا کہ دنیا کی جو چیز مل جائے، جو ہے گناہ ہم کر سکیں اس میں ہمیں بڑی لذت حاصل ہوتی ہے، اگر کہیں ناچ گانے کا پروگرام ہو بڑی لذت حاصل ہوتی ہے، لیکن اسی میں ہماری دوزخ ہے، دوزخ کے پردے کھلتے رہتے ہیں۔ تو حدیث شریف میں اس کو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا ہے کہ جنت مکروہات کے تحت، مکروہات کے پردے میں چھپی ہوئی ہے، اور دوزخ جو ہے خواہشات نفسانی میں چھپی ہوئی ہے۔ نفسانی خواہش پوری کرتے چلے جاؤ اور دوزخ کے پردے پھر کھلتے چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے بھائی، ہم جب تک کچھ نہ کچھ مشقت برداشت نہیں کریں گے اللہ کے لیے، اس وقت تک ہمیں جو ہے وہ نعمت صحیح معنی میں، جتنی ہمیں اللہ کی قدر ہوگی اتنی ان کی خاطر مشقت بھی برداشت کر لیں گے۔ اب اس کی خاطر پھر آدمی اپنے خاندان والوں سے، گھر والوں سے، برادری سے ٹکر تو آدمی تبھی مول لے گا جب کسی چیز کی قدر و منزلت اس کے دل میں ہوگی، عظمت ہوگی۔ اگر عظمت ہی دل میں نہیں ہوگی پھر کسی کی، پھر ہر ایک کی پرواہ کرے گا۔ جب اللہ کی عظمت نہیں ہوگی تو پھر ہر ایک جو ہے وہ کہے گا میری عظمت کرو، میری عظمت کو پہچانو، میری قدر کرو، میرے حکم کو مانو۔ اب ایک ایک کی تمہیں غلامی کرنی پڑے گی، لیکن اگر ایک کے غلام بن جاؤ گے پھر سب کی غلامیوں سے آزاد ہو جاؤ۔ یہ ایک سجدہ جسے تم گران سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ ہم ایک سجدہ اگر اللہ کو کرنے والے بن جائیں، کسی اور کے آگے یہ سر نہ جھکائیں، تو اللہ تعالیٰ ہزاروں گھروں سے اور ہزاروں دروں سے ہمارے اس سر کو بچا لیں گے، پھر صرف اللہ کے آگے جھکے گا۔ لیکن اگر ہم نے ایک ایک در پہ سجدہ کرنا شروع کر دیا تو بس پھر ہم ٹھوکرے ہمارے سروں پہ لگیں گے۔ اب آدمی چاہے تو اپنے آپ کو ایک در کا کر لے، اور چاہے تو اب سو در کا کر لے، مرضی کی بات ہے۔ اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے ہمیں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مخالفت نفس کا جو بات میں نے کہی ہے تو حقیقت یہی ہے، اس کو یوں سمجھ لو کہ بعض اوقات گناہ جو ہے نا اس میں لذت بڑی ہے۔ بعض لوگوں کو شراب پینے میں لذت آتی، بعض لوگوں کو زنا کرنے میں لذت آتی، بعض لوگوں کو بد نظری کرنے میں لذت آتی ہے، کہتے ہیں صاحب میرے سے میری آنکھ جو ہے وہ جھپکتی ہی نہیں، میں ان سے آنکھ ہٹا ہی نہیں سکتا۔ تو گناہ کی لذت چونکہ پڑی ہوئی ہے، تو مشقت برداشت کرو گے اپنی لذت، اس لذت کو ختم کب کرو گے؟ جب اپنے نفس کی مخالفت کرو گے، کہ جبر کر کے طبیعت پر گناہ سے بچنے کی کوشش کرو۔ اور نفس کو تو صرف ایک لذت چاہیے، چاہے جو بھی ہو، اسے کڑوے میٹھے کی بات نہیں ہے، جو عادت ڈال دو گے اسی کی لذت پڑ جائے گی۔ اگر گناہ سے بچ جاؤ گے، کوشش کر کے اپنے آپ کو بچا لو گے اللہ کی مدد سے، تو انشاءاللہ پھر جو ہے گناہ کرنا مشکل ہو جائے گا۔ چنانچہ جو لوگ سیدھے راستے پر چل رہے ہوتے ہیں، ان سے اگر کوئی کہے کہ شراب پی لو تو کہے توبہ توبہ، کیا بات کر رہا ہوں، توبہ کرو اللہ سے ڈرو۔ لیکن اگر کسی عام آدمی کو کہہ دو کہ جس کی عادت یہ ہے کہ جو چاہے کر لیا اس کو پلا دے، لا بھائی لا، اس کی تو مجھے تلاش تھی، دونوں کے فرق ہوگا۔ وجہ کیا ہے کہ اس نے عادت ڈالی ہوئی ہے اس گناہ کی، لذتوں کی، اور یہاں پر گناہ چھڑانے کی لذت۔ تو گناہ چھڑانے کی لذت میں بھی تو ایک لذت ہے نا، آدمی گناہ کو چھوڑے، یہ بھی انشاءاللہ اگر ہم عادت ڈال دیں گے تو بن جائے، جیسی عادت ڈال دیں۔ اور گناہ کی لذت کی مثال حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ دی کہ جیسے ایک آدمی کو خارش ہوتی ہے، گرمیوں کے اندر خاص طور پر جب پسینہ آتا ہے اور جہاں جہاں دانے ہوں، بڑی پیاری اور بڑی میٹھی میٹھی خارش ہوتی ہے، اور آدمی پھر کنگھے سے خارش کرے تو کیا ہی بات ہے، پوری دنیا کے اس کے اوپر اثرات کھل جاتے ہیں۔
اور پھر مزید کہتا اور زور سے اور زور سے، لیکن جب چھل جاتی ہے بعد میں، پھر بعد میں جب پتہ چلتا ہے اس کو کہ اب جلن اور سوزش ہو رہی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ میں کیا کر بیٹھا. تو گناہ کا معاملہ بھی یہی ہے کہ جب آدمی کر رہا ہوتا ہے بڑا مزہ آتا ہے، کہتا اور آنے دو اور آنے دو، لیکن جب اس سے فارغ ہوتا ہے اور پھر آنکھیں کھلتی ہیں تو پھر پتہ چلتا ہے، پھر جب جلن اور کڑن ہوگی اور آگ کی تپش ہوگی پھر پتہ چلے گا. اللہم احفظنا من. تو فی الحال تو ہم صرف دنیا کے اندر رہ رہے ہیں تو ہمیں اس کی برائی کا اندازہ نہیں ہو رہا، لیکن جب ہماری آنکھیں بند ہو جائیں گی بھائی پھر حقیقت میں کھل جائیں گی. یہ آنکھ جب بند ہوگی ظاہری اعتبار سے حقیقت میں کھل جائے گی، پھر ہمیں سب کچھ پتہ چل جائے گا. سمجھ آئے کہ؟ اس لیے میرے عزیز بھائیو جس حد تک ہو سکے گناہوں سے بچو، گناہوں سے جتنا بچو گے انشاءاللہ اللہ سے اتنے ہی قریب آؤ گے. تقوی کی زندگی اصل زندگی ہے، گناہ کی زندگی بھی کوئی زندگی ہے، اصل زندگی تو یہ. ہم تو آئے اسی لیے ہیں یہاں پر، امتحان دینے کے لیے تو آئے ہوئے ہیں. اگر جنت دوزخ کو سامنے کر دیا جاتا تو امتحان کیا تھا پھر ہمارا؟ دونوں کو چھپا دیا گیا ہے، لیکن دونوں کے پردے مختلف ہیں. اب ان پردوں کو ہم نے اٹھوانا ہے اللہ رب العزت کی مدد سے، تو مخالفت نفس کر کے انشاءاللہ جنت کے پردے اٹھیں گے، اور جو نفسانی خواہشات ہیں ان کو ہم کچلیں گے تو اللہ دوزخ سے بچائیں گے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مجھے بھی آپ سب کو اپنے فضل خاص سے اپنی محبت نصیب فرما دیں، اور تقوی کی جو دولت ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عطا فرما دیں. الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی رسوله الکریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اے اللہ ہماری دستگیری فرمائیے، اے اللہ ہماری مدد فرمائیے. یا اللہ ہم بڑے ہی گناہگار ہیں، اے اللہ ہمیں اپنے جرائم کا اعتراف ہے، آپ ہمارے رب ہیں پالنہار ہیں. یا اللہ آپ نے اگر ہمیں معاف نہ فرمایا اور دستگیری نہ فرمائی تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے. اے اللہ ہم پر رحم فرمائیے، کرم کے معاملے فرما دیجئے. اے اللہ رحم و کرم کے معاملے فرما دیجئے. اے اللہ ہماری آنکھیں دنیا ہی میں کھول دیجئے تاکہ اے اللہ ہمیں حق و باطل کی تمیز ہو جائے، سیدھے راستے پر چلنے والا بنا دیجئے، باطل راستوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. اے اللہ اے تیرے محبوب بندے آتے ہیں، اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہم سب کو یا اللہ دین سمجھنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلنے والا بنا دے، اور جو طریقے اے اللہ ایسے ہیں جس میں جس سے ناراضگی ہوتی ہے اے اللہ تو ناراض ہوتا ہے، اپنے فضل و کرم سے ان سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، قرض داروں کے قرضوں کو ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ہم سب کی جائز حاجتوں کو اپنے فضل و کرم سے پورا فرما. اے اللہ ہمیں کسی کے حوالے نہ فرما، نہ ہمارے نفس کے حوالے فرمائیے، نہ ہماری خواہشات کے حوالے فرمائیے، نہ ہمیں شیطان کے حوالے فرمائیے. اے اللہ اپنی مضبوط حفاظت و پناہ میں ہمیں لے لیجیے. اے اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلا. جتنے مسلمان مرد و عورت اس دنیا سے جا چکے اللہ ان کی مغفرت فرما. اے اللہ دین پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما دے، ہمارے گھر والوں کو بھی دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے. اس راستے میں جتنی رکاوٹیں ہیں اللہ انہیں دور فرما دے. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے جب تک زندہ رہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلنے والا بنا، اور جب اس دنیا سے جانے کا وقت آئے تو خاتمہ ہم سب کا ایمان پر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.